अस्सलाम वालेकुम। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने अफसार आलम जो सहाफ़ी हैं उनसे गुफ्तगू करते हुए कुछ अहम बातें की हैं 18वीं तरमीम के हवाले से और जो कराची की सूरत हाल है। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने फरमाया कि इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं हो रहा 18वीं तरमीम का। 1800 अरब रुपया जो सूबा सिंध को मिलता है, ठीक है, उसका बकौल अफसार आलम साहब के 400 अरब रुपया सिर्फ कराची पे खर्च होना चाहिए और बकौल मुस्तफ़ा कमाल साहब के 4 अरब भी नहीं होता। और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने कहा कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं है, 18वीं तरमीम में जो होना था वो नहीं हो रहा। मैं यहाँ थोड़ी सी याद दहानी कराना चाहूँगा मुस्तफ़ा कमाल साहब को भी। मैं उनको मुस्तकिल ऑब्जर्व कर रहा हूँ और मैंने एक नहीं कई बार कहा है कि मुझे उनमें से खुलूस की झलक नजर आती है। उनकी मजबूरियां मैं समझते हुए, उन पर तनकीद किए बगैर और उनको वो माजी याद दिलाए बगैर कि जब वो भी उसी एमकेएम का हिस्सा थे जिस एमकेएम ने 18वीं तरमीम पर अंगूठा लगाया। मैं सिर्फ ये याद दिलाना चाहता हूं कि देखिए, 18वीं तरमीम जो है ना, वो अवामी खुदमुख्तारी की कानून साजी नहीं थी। 18वीं तरमीम जो थी वो सूबाई खुदमुख्तारी थी, यानी सूबे जो चाहे करे उनकी मर्जी है। सवाल आप अपने इर्द गिर्द बैठे हुए उन लीडरों से कीजिए कि जो 18वीं तरमीम की कमेटी में बैठे हुए थे। जो सवालात आज आप कर रहे हैं रेट्रोस्पेक्टिव, यानी तजुर्बे के बाद। सियासतदान और लीडर वो होता है जो तजुर्बे से गुजर कर सवाल ना करे बल्कि खदशात का इजहार करते हुए उस रास्ते पे जाने से बचे और कौम को बचाए कि जिसमें गड्ढे मौजूद हों। आपकी पार्टी, साबका पार्टी, और अब फिर ये दोबारा पार्टी आ गई है, फारूक सत्तार और हैदर रिजवी के अंगूठों से और अल्ताफ के हुक्म से जानबूझकर उस गड्ढे में महाजिरों की गाड़ी को लेकर गए कि जहां पता था कि ये गाड़ी चकनाचूर हो जाएगी। मुझ जैसा आदमी जो पाकिस्तान से दूर बैठे 2009 में वार्निंग दे रहा था, और मैं कई बार कह चुका हूं कि मैं धमकियां वसूल कर चुका, मैं जब आपको बता सकता था तो आप लोग उस वक्त क्यों नहीं सोच रहे थे? लीडर तो आप थे ना, कौम वोट आपको दे रही थी, कौम आप पे आंख बंद करके अंधा एतमाद किए हुए थी। आपने ये सारी नुकात उस वक्त क्यों नहीं बुलंद किए? मैंने पढ़ी है पूरी कार्रवाई 18वीं तरमीम की 1 साल की जो मीटिंग्स हुई हैं। फारूक सत्तार और हैदर रिजवी जाते नहीं थे, नदीम एहसान भी उन मीटिंग का हिस्सा रहे, चुप रहते थे। क्यों रहे चुप आप? जब ये सवाल क्यों नहीं किया कि एनएफसी अवार्ड डाल रहे हैं आप, इस 18वीं तरमीम में पीएफसी अवार्ड क्यों नहीं है? हम मंजूर नहीं करेंगे, हम अंगूठा नहीं लगाएंगे। एनएफसी अवार्ड के साथ साथ पीएफसी अवार्ड भी इसमें डालिए। शके बनाइए बल्दियाती हुकूमत की, जैसे आपने सूबाई हुकूमत की बनाई है। क्यों नहीं किया आपने? वो मौका था, आपने मौका गवाया नहीं है। उस मौके में आपका मुझे नहीं मालूम, लेकिन जिन्होंने अंगूठे लगाए हैं उन्होंने माल कमाया है। आज वो माल कमाने वाले आपकी पार्टी में बैठे हुए हैं, उनसे सवाल कीजिए ना। अफसार आलम से क्या बात कर रहे हैं आप मुस्तफा कमाल साहब? हैदर रिजवी से पूछिए कि टॉप सिटी में उनकी इन्वेस्टमेंट क्यों हो रही है, ठीक है। अली रजा आब्दी के कत्ल का महाजिर से ताल्लुक है या टॉप सिटी में जो माल कमाया गया है उससे ताल्लुक है? ये सवालात हैं, इसके जवाबात ना कौम आपसे पूछती ना आप बताते। खुदारा आप जो हैं, आप तो वैसे भी खुदा का खौफ दिलाने वाली शख्सियत है। मैं कई बार आपकी गुफ्तगू सुन चुका हूं, आप हमेशा बात जो है वो इस्लाम, दीन और खौफ खुदा की करते हैं। खौफ खुदा का तकाजा तो यह है कि 18वीं तरमीम जो महाजिरों की तबाही की एक संगे मील नहीं, एक अहम वो चौराहा है जहां से महाजिर निकल नहीं पा रहा, उसकी गाड़ी खड्डे में गिर चुकी है, तबाह हो चुकी है। पीपल्स पार्टी सिंध जो है उसने यही प्लान बनाया था। और मैं पूरे पाकिस्तान से भी कहता हूं, दीगर पार्टियों से भी कहता हूं कि आखिर क्यों सोचते क्यों नहीं हो? अच्छा, बहुत से लोगों को गलत फहमी है कि ये कोई इत्तेफाक हो गया। इत्तेफाक नहीं है, ये बाकायदा साजिश है। और ये साजिश सिर्फ महाजिरों के खिलाफ नहीं है। कोई इस खुशफहमी में ना रहे कि सिर्फ महाजिरों के खिलाफ है या सिर्फ एमक्यू के खिलाफ है। नहीं नहीं, ये जो 18वीं तरमीम है ये साजिश है पाकिस्तान को तबाह करने की। और जब से 18वीं तरमीम हुई है पाकिस्तान बहुत तेजी से तबाह हुआ है। और ये साजिश सिर्फ इसने नहीं की है, जरदारी ने। इस साजिश की जो
جس کو کہتے ہیں نا کہ آغاز ہے وہ جی ایم سید اور اس بلاول بھٹو کے پر نانا ہے. کون؟ شاہ نواز بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو کے باپ. پیپلز پارٹی کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے نہیں رکھی تھی. یہ لوگوں کو بہت بڑی غلط فہمی ہے. پیپلز پارٹی کی بنیاد حیدر منزل جی ایم سید کی رہائش گاہ میں، تاریخ سن لیجئے، 12 جون 1934 کو رکھی گئی ہے. آ رہی بات سمجھ میں؟ اور مقصد کیا تھا؟ سندھو دیش کا قیام. ٹھیک ہے، آزاد سندھ کا قیام. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نیگوشیٹ کر چکے تھے آل انڈیا مسلم لیگ سے کہ سندھ کو آزاد کرایا جائے بامبے سے. ٹھیک ہے، انہوں نے اس زمانے میں، دیکھیں بڑی شاطر قوم پرست نہیں، نسل پرستوں سے آپ کا واسطہ ہے جو بہت تیزی سے پینترے بدلتے ہیں. یہ تالپوروں اور کلہڑوں کا زمانہ لانا چاہتا ہے سندھ میں، اور آ چکا ہے تقریباً. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ بامبے سے آزاد نہیں ہو سکتے تھے. یہ صرف اس لیے آزاد ہوئے کہ آل انڈیا مسلم لیگ کے جو مسلمان تھے اور کانگریس کے جو مسلمان تھے، دونوں یو پی کے مسلمانوں نے، یو پی کے لونڈے کہہ لیجیے، علی گڑھ کے لونڈوں نے اس زمانے کے، اس سندھ کو آزاد کرایا بامبے سے. اور اس میں مسلم لیگ میں مسلم لیگ کے بھی مسلمان اور کانگریس کے بھی مسلمان. ٹھیک ہے، جب ان کو یقین ہو گیا کہ یہ اب سندھ جو ہے بامبے سے الگ ہو جائے گا، تو ان کا اگلا پلان تھا سندھو دیش بنانے کا. آج کا نہیں، 1934 12 جون جی ایم سید نے اپنے گھر دعوت رکھی. آل انڈیا مسلم لیگ پہلے سے موجود تھی. کب سے؟ 1906 سے. ٹھیک ہے، یہ سندھ سے ایک لیڈر آل انڈیا مسلم لیگ کا حصہ نہیں بنا تھا 1920 تک. بھرگڑی صاحب سب سے پہلے ہیں 1920 کے زمانے کا، مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے. وہ پہلے بندے ہیں، واحد بندے ہیں جو مسلم لیگ میں شامل ہوئے اور کنونس کیا کہ صوبے کی بات کیجیے. جب صوبے کی بات کر لی تو آل انڈیا مسلم لیگ میں آ تو رہے تھے، مگر بڑے سوچ سمجھ کے، بہت مکاری اور چالاکی سے، اور 34 میں اپنی سندھ پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی ہے. ٹھیک ہے، جی ایم سید نے. مقصد سندھو دیش. تو یہ تو سندھو دیش بنانا چاہتے ہیں. تو 47 میں ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. یہ سندھو دیش بن رہا تھا ان کے نزدیک، لیکن سندھو دیش بنتے بنتے وہ پورا پاکستان بن گیا اور سندھ صوبہ بن گیا. اور سندھ صوبہ بن گیا اور مہاجر بھی آ گئے. تو ان کو بڑا سیٹ بیک ہوا ہے سندھ کے نسل پرستوں کو. ان کا سیٹ بیک کیا ہوا ہے کہ یہ ہندو جو سندھی بولنے والا تھا اس کو استعمال کرتے تھے. دبئی کے اندر پاکستانی اور بنگالی استعمال ہوتے نا، اور یہ عیاشی کرتے، یہ وڈیرا شاہی کرتے. اور جو ہندو سندھی بولنے والا تھا وہ محنت کرتا، بزنس چلاتا، دفاتر چلاتا، اسکول چلاتا، ہسپتال چلاتا، اور سرکار ان کی ہوتی تالپوروں کی طریقے سے، سندھ کے وڈیروں کی. اب کیا ہوا؟ 18ویں ترمیم سے تالپوروں کا زمانہ آ گیا. یہ زرداری کا پلان تھا جو الطاف نے قوم کو بیچا، ایم کیو ایم نے قوم کو بیچا ہے اس میں. اور یہ ذمہ داری بنتی ہے مصطفیٰ کمال صاحب آپ کی کہ آپ خدا کا خوف کر کے اپنے ارد گرد ایم کیو ایم میں بیٹھے ہوئے جو ناسور ہیں، فاروق ستار جیسے ناسور، ان سے پوچھئے کہ 18ویں ترمیم میں پی ایف سی ایوارڈ کی بات کیوں نہیں گئی، سندھو دیش کی بات کیوں کی گئی. آپ جا کے جو آپ کا جو وہ ہے، جو انہوں نے خط تحریر کیا ہے، اختلافی نوٹ جو لکھا ہے، اس کو پڑھ لیجئے. اور حیدر عباس رضوی کے جو ویلاگ موجود ہیں یوٹیوب پہ، جس میں وہ کہہ رہے کہ ہمارا سندھ، وہ تو سب کچھ لے جانا چاہتے تھے. جو ایک چیک وال تھا گورنر راج کا، وہ ایم کیو ایم نے ختم کرایا. آ رہی بات سمجھ میں؟ ورنہ آج گورنر راج لگ جاتا اور وفاق جو ہے عمل دخل کرتا. آپ نے سارے راستے مسدود کرا دیے. اور آج بھی جو لوگ آپ کی سرپرستی کر رہے ہیں، آپ میڈیا پہ آنا بند کیجئے، ورنہ قوم جو ہے وہ ناہنجار جو مداری یا لندن میں بیٹھا ہوا بھکاری، اس سے امید لگائے بیٹھیں گے، کیونکہ آپ ریزلٹ نہیں دے رہے. آپ 2000 کب سے، میرے خیال میں 15 سے یا 16 سے تو آپ کراچی میں سیاست کر رہے ہیں نا، پی ایس پی کی اور ایم کیو ایم کی. آپ مجھے بتائیے، آپ نے وہ لوگ جو آپ کی سرپرستی کرتے ہیں، آپ کا ساتھ دیتے ہیں، آپ کی حمایت کرتے ہیں، آپ کے لیے مواقع سیاست کے انہوں نے بنائے ہوئے، ان سے پوچھئے نا کہ آپ کی سیاست جو ہے کیسے چلے گی جب تک کہ اس کراچی کے مسائل حل نہیں ہوں گے. کراچی کے مسائل کیسے حل ہوں گے جب تک پیپلز پارٹی براجمان رہے گی، سندھ کی نسل پرستی کا راج رہے گا.
آپ کو اس کی سندھ کی نسل پرستی، سندھ کے اندر وڈیرا شاہی، تالپور اور کروڑے نظام لانے کا جو پلان ہے، اس کو توڑنا ہے۔ اس کو توڑنے کے لیے آپ کو وفاق اور پنجاب سے بات کرنی پڑے گی، کھل کر بات کرنی پڑے گی، کھل پہ اس پہ ڈسکس کرنا پڑے گا۔ یہ رونے والی بات نہیں چلے گی۔ اور یہ سندھ کا نسل پرست، میں آخری بات کر ختم کر رہا ہوں، مہاجروں کی قیادت آج بھی آپس میں لڑتی ہے، تنقید برداشت نہیں کرتی ہے، اور جو سندھ کے نسل پرستوں کی جو قیادت ہے، یہ بظاہر الگ بھی ہوتی ہے لیکن بند کمروں میں ایک ہوتی ہے۔ چاہے پیر پگارا ہو، چاہے پلیجو ہو، چاہے قادر مکسی ہو، چاہے بلاول بھٹو ہو، زرداری ہو، ان کے جو نام نہاد دانشور بھی ہیں، یہ سب ایک پیج پر ہیں، اور ان کا پیج یہ ہے سندھو دیش۔ اور مہاجروں کو غلام بنانے کا پلان ہے۔ جو ٹیکس دینے والے غلام ہیں، ٹیکس دیتے رہے اور وہ دے رہے ہیں، غلام بن چکے ہیں، سندھو دیش بن چکا ہے۔ اب اس سندھو دیش سے چھٹکارا حاصل کرنے کی بات ہے۔ سندھو دیش تو الطاف نے اور ایم کیو نے بنا دیا، اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ سندھو دیش کا خاتمہ کیسے ہو۔ یہی وہ سندھو دیش ہے جس کا خواب جی ایم سید نے اور شاہ نواز بھٹو نے اور سومرو نے، ہدایت اللہ نے، ان سب نے مل کر دیکھا تھا۔ سندھو دیش بن گیا۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ جو ہے مہاجروں کو اس نفرت انگیز سندھو دیش کی جو تپش ہے، جو ظلم ہے، جو زیادتی ہے، اس سے کیسے بچاتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔